बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं एक ऐसे ग्रुप में हूँ जहाँ सहाफ़त के मौजू पर अक्सर बहस चलती रहती है। व्लॉग आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूँ कि मैं ना तो सहाफ़ी हूँ, ना ही कभी खुद को सहाफ़ी समझने की जसारत की। तो ग्रुप में जो असल मौजू ज़ेर बहस रहता है वो यही होता है कि कुछ लोग जो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला उनको नज़र बद से बचाए, जो अपना एक मकाम पैदा कर चुके हैं, मकाम बना चुके हैं, तो ऐसे लोग हमेशा जो अपने से जूनियर होते हैं उनको तनकीद का निशाना बनाते हैं, जिसमें ज़्यादा एक ही तनकीद, जो एक ही अल्फाज होते हैं वो ये इस्तेमाल करते हैं। कोई भी ईंट उठाओ, नीचे से एक सहाफ़ी निकलता है जिसके पास 300 वाला माइक होता है, एक टूटा फूटा सा मोबाइल कैमरा होता है और वो सहाफ़ी बना फिरता है। अब ज़ाहिर बात है जो वाकई में इस लेवल के गरीब सहाफ़ी हैं, जिन्होंने अभी अभी इब्तिदा की है, या वो यूट्यूबर हैं या सोशल मीडिया से ताल्लुक़ रखता है, तो उसको बुरा लगता है, फिर आगे से वो जवाब देता है। तो इस तरह की बेस चलती रहती है। अब इस बेस में कोई ये कहता है कि इसके सब्सक्राइबर कम है, कोई ये उसको ताना मारता है कि इसके व्यूज़ कम है, कोई ये ताना मारता है कि मैं तो मेन स्ट्रीम मीडिया पर होता हूँ और यूट्यूबर को मैं सहाफ़ी मानता ही नहीं हूँ। एक बंदा ये कह रहा होता है जी कि इसके पास जो सहाफ़त जर्नलिज्म की डिग्री है वो नहीं है। फिर यूट्यूबर उनको ताने मारते हैं कि आप सच नहीं बोलते, आप अपने चैनल की पॉलिसी के हिसाब से चलते हैं, आपकी अपनी मर्जी कोई होती नहीं है। तो ये बहुत सारी चीज़ें जो क्रॉस फायरिंग इनकी आपस में चलती रहती है, तो इसी तरह की एक बेस निकलती है इसमें से। मेरा अपना जो ज़ाती ख्याल है वो ये है कि इस तरह के लोग जो होते हैं जेलसी रखने वाले या दूसरों की तजलील करने वाले, मैं उनको सहाफ़ी मानता ही नहीं। ये जो तालीम है ये आपको ये सिखाती है कि आप किसी की तजलील न करें, तकब्बर से बचें, आप दूसरों की इज्जत नफ्स पर हमला न करें, आप अपने छोटों पर, अपने से जूनियर्स पर शफकत से पेश आए। लेकिन ये जो आम से सहाफ़ी होते हैं, मैं तो उनको अनपढ़ कहूँगा। ज़ाहिर बात है इनके पास तालीम नहीं, इसी वजह से ये लोगों को ताने मारते हैं, उनकी तजलील करते हैं। ऐसे सहाफ़ियों को मैं कभी भी सहाफ़ी नहीं मानूँ। असल में ये जेलसी बनी इस वजह से कि सोशल मीडिया पर, यूट्यूब पर और बाकी जितने भी प्लेटफार्म हैं, सब पर एक आम सा बंदा भी अपनी मेहनत के दम पर आगे निकल जाता है, और जो डिग्रियों के और बड़े बड़े जो तालीमी इदारे हैं उनके जो प्रोटोकॉल लिए हुए सहाफ़ी होते हैं वो पीछे रह जाते हैं। तब उनको ये एहसास कमतरी होता है। ये असल में उनका एहसास कमतरी है कि एक आम सा बंदा उनसे आगे निकल गया। हमने तालीम हासिल की, हमने डिग्री ली है, हमने धक्के खाए, लेकिन एक आम बंदा 300 रुपये का माइक लेकर उनसे ज़्यादा व्यूज़ भी ले रहा है और उनसे ज़्यादा कामयाब भी है। मैं यहाँ इस चीज़ को प्रमोट नहीं कर रहा कि जो लोग एक दूसरे को ब्लैकमेल भी करते हैं। आजकल ये जो गली गली नुक्कड़ नुक्कड़ सहाफ़ी बने हुए, उनमें ये चीज़ भी बहुत आम है कि उनमें बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो सिर्फ और सिर्फ उनका जो पेशा होता है वो ब्लैकमेलिंग करके दूसरों से पैसे ईंटते हैं। मैं उनकी भी इंतहाई शदीद अल्फाज में मुखालफत करूँगा। लेकिन बाकी में जो एक ऐसा बंदा है जो मुखलिस है, जिसके पास जर्नलिज्म की डिग्री नहीं है, लेकिन अगर वो बोलता अच्छा है, उसका नज़रिया अच्छा है, उसकी नीयत अच्छी है, वो वाकई सहाफ़त के जो असूल हैं उसके ऊपर चल रहा है, तो फिर आपको तनकीद करने का कोई भी हक नहीं। एक दफ़ा ऐसी बहस हुई थी, तब मैंने ये बात की थी कि जो मुसलमानों के लिए दुनिया में सबसे सस्ती तरीन तालीम है, बल्कि पूरी इंसानियत के लिए, वो इस्लाम की तालीम है। वो दुनिया में आपको कहीं से भी सस्ती तरीन तालीम के सूरत में मिलेगी, और उस तालीम में दुनिया के हर पेशे के लिए, हर काम के लिए, हर मसले के लिए एक आसान हल दिया गया है। सहाफ़त का बुनियादी असूल है आप सच लोगों तक पहुँचाएं, और इस्लाम का भी ये बुनियादी असूल है कि आप सच बोलें। ऐसी मैंने एक ग्रुप में बात की थी, तो आगे से एक मुहतरमा ने मुझे ये कहा कि हम इस वक्त सहाफ़त पर बहस कर रहे हैं, इस्लाम पर बहस नहीं कर रहे। इस्लाम और सहाफ़त दोनों अलग चीज़ें हैं। लेकिन मैंने उनसे ये कहा कि जब आप मुसलमान खुद को कहते हैं, सिर्फ अगर कहते भी हैं, तो इस्लाम की हर चीज़ आपके ऊपर लागू होती है। इस्लाम का जो बुनियादी असूल है वो ये है कि आप सच बोलें, और सहाफ़त का बुनियादी असूल कौन सा है कि आप सच बोलें, सच बताएं। तो जिस बंदे के पास अगर तालीम नहीं है लेकिन उसको बुनियादी चीज़ें पता हैं, तो उस बंदे के ऊपर कोई तनकीद नहीं कर सकता। हाँ, जब कोई गलती करे तो फिर उस गलती पर आप तनकीद करें, आप किसी शख्सियत पर तनकीद न करें, उसकी गलती पर तनकीद करें। और इस हिसाब से अगर देखा जाए तो हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया पर जितने भी सहाफ़ी हैं, आया वो सहाफ़त की तालीम पर पूरा उतरते हैं? मेरे हिसाब से नहीं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपने चैनल्स की पॉलिसी के हिसाब से चलते हैं। उनको पता है कि हम अगर चैनल की पॉलिसी से थोड़ा सा भी इधर उधर हुए तो हमारी तशरीफ पर लात मार कर निकाल दिया जाएगा।
یہ جو ڈیجیٹل جرنلزم ہے یہ پوری دنیا کی مانی ہوئی حقیقت ہے، اور پوری دنیا یہ بھی مانتی ہے کہ اس وقت معلومات کا جو بہترین اور سب سے مضبوط سورس ہے وہ ڈیجیٹل جرنلزم ہے۔ پاکستان کے علاوہ دنیا میں ہر جگہ ان کو پروموٹ بھی کیا جاتا ہے، ان کو بہت ساری سہولیات بھی دی جاتی ہیں اور ان سے اپنا کام بھی نکلوایا جاتا ہے، لیکن پاکستان میں اس کو ہمیشہ تھرڈ کلاس کا تانا دیا گیا۔ حالانکہ پاکستان میں بھی رجیم چینج کے بعد یا موجودہ جتنے بھی مافیاز ہیں، مین سٹریم میڈیا کبھی بھی نہیں بولتا۔ آج کی ڈیٹ میں اگر میں بات کہوں تو ہمارا مین سٹریم میڈیا کسی بھی عوامی مسئلے کو ٹی وی پر نہیں دکھاتا، لیکن ان کے اپنے جو ایک پالیسی ہے، جو اس وقت پاکستان کی ایک مین پالیسی بنی ہوئی ہے کہ عمران خان کو تنقید کا نشانہ بنانا ہے، اس عوام کو مہنگائی کے نام پر کچھ بھی نہیں بتانا، عوام کے جو مسائل بنیادی وہ ٹی وی پر نہیں دکھانے، یہ چل رہا ہے ہمارے مین سٹریم میڈیا پر۔ اور یہ جو ڈیجیٹل جرنلزم ہے یہی آج کل ان کے لیے مصیبت بنا ہوا۔ تو آپ خود سوچیں پھر ڈیجیٹل جرنلزم کی کتنی اہمیت ہوئی، یہی چیز یہ لوگ نہیں سمجھتے۔ اور میرا یہاں پہ جو اپنا ایک موقف ہے وہ یہ ہے کہ جب تک چاہے چھوٹا ہے بڑا ہے، جب تک آپ ایک اپنا معیار نہیں قائم رکھیں گے تب تک آپ صحافی کے لانے کے بھی لائق نہیں، بلکہ صحافی تو بہت دور کی بات ہے، آپ انسان کے لانے کے لائق بھی نہیں۔ اب ایک اور چیز کا الزام لگایا جاتا ہے کہ ہر ڈیجیٹل کریٹر جو ہوتا ہے وہ صحافی نہیں ہوتا، اور ایک اور الزام ہوتا ہے کہ ان کی زبان میں تمیز نہیں ہوتی۔ تو ہمارے جو مین سٹریم میڈیا والے یا بڑے صحافی ہیں جنہوں نے اپنا بہت نام بنایا ہے، دیکھیں تو آج کل اکثریت کی زبان تو کافی شست ہوتی ہے، کافی نرم ہوتی ہے، لیکن ان کے جو الفاظ کی کاٹ ہوتی ہے وہ بہت زیادہ گہری ہوتی ہے، وہ بھی اب ایک سائیڈ لے کر بات کر رہے ہوتے ہیں۔ آج کل جو مین سٹریم میڈیا یا بڑے بڑے جو صحافی ہیں، اکثریت ان میں دیکھیں تو سارے ایک سائیڈ لے رہے ہوتے ہیں، کوئی بھی اپنی قوم کی آواز، پاکستان کی آواز نہیں بن رہا، وہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی کی آواز بنے ہوتے ہیں، کسی نہ کسی کا ماؤتھ پیس ہوتے ہیں۔ تو اگر ایسا ہی جرنلزم ہے تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ڈیجیٹل جرنلزم ہے ان کو بھی حق ہے اپنا اس معاشرے میں ایک مقام بنائے۔ لیکن اگر آپ مقام بنانا اسی کو کہتے ہیں کہ آپ بالکل حق سچ کی آواز بنے، تو پھر اس کیٹیگری میں آپ سارے صحافیوں کو رکھیں، چاہے چھوٹا ہے چاہے بڑا ہے۔ جب کوئی ایسی غلطی کرے، چاہے وہ بڑا صحافی ہو، اس کے اوپر بھی تنقید ہونی چاہیے، چاہے چھوٹا صحافی ہو اس کے اوپر بھی تنقید ہونی چاہیے۔ میں یہاں کہتا ہوں کہ یہاں کوئی دودھ کا دھلا نہیں، سبھی اپنی اپنی ذات میں فرعون ہے۔ اور جو کنٹینٹ کریٹر والا تانا ہے، اس حساب سے میرا جو پوائنٹ وہ یہ ہے کہ صحافت اتنا محدود شعبہ نہیں ہے، یہ بہت وسیع ہے، تو خدا را اس کو محدود مت کریں۔ آپ محدود کر کے صرف یہ کہتے ہیں کہ جی آپ نے سچ بولنا ہے، آپ نے ڈیجیٹل میڈیا پہ کام نہیں کرنا یا مین سٹریم میڈیا پہ چلنا ہے، یا آپ نے ڈگری لینی ہے، یا آپ جو ڈیجیٹل جرنلزم ہے یہ آپ نے نہیں کرنی، یا اس کو ہم صحافی مانتے نہیں ہیں، تو یہ ساری چیزیں صحافت کو محدود کرتی ہیں۔ اب صحافت میں تعلیم کے بارے میں بھی کوئی آپ اگر بات کریں تو وہ بھی صحافت ہے، آپ کھیل کود کے بارے میں بات کریں وہ بھی صحافت ہے، آپ سیاست کے بارے میں بات کریں وہ بھی سیاست ہے، آپ معاشرتی کام کے لیے کوئی بات کریں، مسائل اٹھائیں وہ بھی صحافت ہے، آپ بچوں کے اوپر کوئی پروگرام کریں وہ بھی صحافت ہے۔ مطلب کہ دنیا کی کسی بھی چیز پہ آپ کوئی بھی بات کریں وہ صحافت کہلاتی ہے۔ صحافت کا جو بنیادی مقصد یا مطلب ہوتا ہے وہ کوئی بھی بات لوگوں تک پہنچانی ہوتی ہے، کوئی بھی سچ لوگوں تک پہنچانا ہوتا ہے، کوئی بھی چھپی ہوئی حقیقت لوگوں کو بتانی ہوتی ہے۔ لیکن یہاں اس کے سارا الٹ چل رہا ہے، جو سچ ہوتا ہے اس کو دبا لیا جاتا ہے اور جو جھوٹ ہوتا ہے وہ عوام کے سامنے رکھا جاتا ہے، جو عوامی مسائل ہوتے ہیں ان کو دبا دیا جاتا ہے، اور ان کے جو برعکس جو جھوٹ موٹ کی سہولتیں ہوتی ہیں جو کہ عوام کو کبھی ملی بھی نہیں ہوتی وہ دکھائی جاتی ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارے ہاں جو صحافت ہے وہ کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی ایسی غلطی ضرور کر رہی ہے، تو ہمیں اس غلطی کی نشاندہی کرنی چاہیے، بجائے اس کے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ لڑتے رہیں، ایک دوسرے کو نیچا دکھاتے رہیں۔ جو ڈیجیٹل جرنلزم ہے یہ اس دور کی ایک حقیقت ہے، جو بندہ اس حقیقت کو قبول کر لے گا تو وہ اپنا مقام بنا لے گا، جو بندہ اس حقیقت کو قبول نہیں کرے گا وہ ہمیشہ لعن طعن اس پہ ہوتی رہے گی۔ اب اگر اس ساری بحث کا میں ان بٹوین یا الفاظوں کے درمیان کا جو مطلب ہے وہ بیان کروں تو اس وقت جو بھی بندہ حق سچ کے ساتھ کھڑا ہو، آواز اٹھائے، تو لوگ اس کو پہلے تو عمران خان کا سپورٹر سمجھنا شروع کر دیتے ہیں، دوسرے نمبر پر اس کو غدار ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تیسرے نمبر پر وہ چاہے جتنا مرضی قابل کیوں نہ ہو اس کو لوگ ٹھڈے مارتے ہوئے ذرا بھی نہیں ہچکچاتے اور مارے جاتے ہیں ان کو ٹھڈے۔ آخری بات، جب بھی کوئی بندہ
کسی بھی شعبے سے ہو، چاہے صحافی ہے نہیں ہے، عام انسان ہے، چھوٹا ہے بڑا ہے، وہ جو بات کرے اس کی بات اور اس کے الفاظ پر غور کرنا چاہیے، نہ کہ یہ دیکھنا چاہیے کہ وہ کس شعبے سے تعلق رکھتا ہے، یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ اس کا سٹیٹس کیا ہے، اس کا کون سا عہدہ ہے، کس فیملی بیک گراؤنڈ سے ہے۔ صرف آپ نے الفاظ کے اوپر توجہ دینی ہے۔ اگر اس کے الفاظ واقعی اہمیت رکھتے ہیں، اس کے الفاظ ٹھیک ہیں، تو اس کو اہمیت دینی چاہیے۔ لیکن اگر کوئی بندہ اتنا زیادہ سٹیٹس رکھنے والا ہو، بڑے سے بڑا عہدہ رکھنے والا ہو، مضبوط فیملی بیک گراؤنڈ کا ہو، لیکن وہ اگر چول مارے تو اس کو چول ہی کہنا چاہیے۔ یہ معیار سب کے لیے ایک جیسا ہونا چاہیے۔ اس ملک میں اور ہمارے اسلام میں کوئی نہ بڑا ہے نہ چھوٹا ہے، تو ہمیں بھی اپنی اخلاقیات میں یہ چیز شامل کر لینی چاہیے کہ ہمیں الفاظ پر، ہمیں دوسروں کی نیت پر فوکس کرنا چاہیے، نہ کہ اس کے سٹیٹس، نہ اس کی تعلیم، نہ ہی اس کے فیملی بیک گراؤنڈ سے۔ خوش رہیں، ایمان والی زندگی پائیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر۔